وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. یہ سورۃ الاعلیٰ کی چند آیات ہیں جن میں اللہ رب العزت نے ان بندوں کا ذکر کیا ہے جو کامیاب ہونے والے ہیں اور فلاح پانے والے ہیں. کامیابی مطلق ہے، دنیا کی، قبر کی، قیامت کی، ہر جگہ کی کامیابی. پہلے تم سوچیں اور دیکھیں کہ اس مقام پر ہمارا ذکر ہے یا نہیں. فی ذکرکم، یہ قرآن ایسی کتاب ہے اس میں سب کی تصویر موجود ہے، سب کا ذکر موجود ہے. آپ کتاب اللہ کو کھولیں، کہیں اہل جنت کا ذکر ہے، کہیں اہل جہنم کا ذکر ہے. جو صفات اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کی بیان کی ہیں انہیں اپنے اوپر پیش کریں، یہ صفات ہمارے اندر موجود ہیں یا نہیں، ہم فلاح پانے والے بندوں میں ہیں یا نہیں، ہمارا چہرہ یہاں دکھائی دے رہا ہے یا نہیں. قرآن حکیم میں اس لحاظ سے بڑی ایک آسانی پیدا کر دی کہ انسان اپنے آپ کو تلاش کر کے دیکھ سکتا ہے کہ اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کہاں کیا. تو یہاں فلاح پانے والوں کا ذکر ہے، کامیاب بندوں کا ذکر ہے، اور یہ ذکر بڑی پختگی کے ساتھ اور بڑی تاکید کے ساتھ. عربی قواعد کے اعتبار سے قد حرف تحقیق ہے جو کلام کو موقت کرتا ہے، پختہ کرتا ہے. افلاح ماضی کا صیغہ ہے، یعنی فلاح پا چکا ہے. یہ نہیں کہا کہ فلاح پائے گا، بلکہ فلاح پا چکا ہے. ماضی کی خبر یقینی ہوتی، مستقبل کی خبر میں اندیشہ ہوتا ہے ہو یا نہ ہو، لیکن جو بات ماضی کے صیغے کے ساتھ ہو وہ یقینی ہوتا ہے. قد افلح، بلا شبہ اور تحقیق فلاح پا چکا اور کامیاب ہو چکا. من میں عموم ہے،
ہر وہ شخص جس میں یہ تین صفات ہیں عموم، وہ شخص عربی ہو، عجمی ہو، گورا ہو، کالا ہو، مرد ہو یا عورت، مشرق کا ہو یا مغرب کا یا شمال و جنوب کا، کوئی بھی شخص، بس یہ تین ذاتیں اگر موجود ہیں، تین اصول اس کے اندر موجود ہیں تو وہ فلاح پا جائے. بڑے غور سے یہ مقام دیکھنے کا متقاضی ہے کہ اس مقام پر ہمارا ذکر ہے یا نہیں، فلاح پانے والے بندوں میں ہمارا شمار ہے یا نہیں. تو تین باتیں، من تزکا، وہ شخص جو پاک ہو گئے، دوسرے مقام پر قد افلح من زکا ہے، وہ شخص فلاح پا گیا جس نے اپنے اس نفس کو، اپنے باطن کو پاک اور صاف کر لیا. یہ پہلا زابطہ ہے جس کو تزکیہ نفس کہا جاتا ہے، کہ اندر جو بھی برائیاں ہیں، جو بھی غلاظتیں ہیں، انہیں ختم کر کے انسان اپنے باطن کو اور اپنے دل کو پاک اور صاف کرے. یہ بہت ضروری مسئلہ ہے. سب سے اہم جو باب ہے وہ توحید کا ہے. اپنے اندر کو پاک اور صاف کرے عقیدہ توحید کی اساس پر، شرک کی نفی ہو، جو اندر بت خانے ہیں ان کو توڑ کر اپنے دل کو پاک اور صاف کر لے، جو کہ ایک بنیاد ہے، انسان کی کامیابی کی سب سے بڑی بنیاد عقیدہ توحید ہے. صحیح مسلم کے ایک حدیث میں نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا، من مجھے بتانے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دو واجب کرنے والی چیزیں کیا ہیں؟ دو واجب کرنے والی. سائل کا مقصد کیا تھا؟ کہ قیامت کے دن دو ٹھکانے، جنت اور جہنم، وہ کون سی شے ہے جو جنت کو واجب کرنے والی ہے، اور وہ کون سی شے ہے جو جہنم کو واجب کرنے والی ہے؟ اور تیسری کوئی صورت ہے ہی نہیں. بس یہ سوال دو ہی صورتوں پر قائم ہے کہ دو واجب کرنے والی چیزیں کیا ہیں، وہ کون سا عمل ہے، وہ کون سا نقطہ ہے جس کو اپنا لے تو جنت واجب ہو جائے گی اور جنت یقینی مل جائے گی، اور وہ کون سا نقطہ ہے، اگر وہ ہمارے اندر آ گیا تو جہنم یقینی مل جائے گی اور جہنم واجب ہو جائے گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال تو بڑا اہم بھی اور طویل بھی ہو سکتا، مگر آپ کا فرمان کہ ہوتی ہے تو جوامع الکلم، مجھے اللہ نے جوامع الکلم کی خوبی سے نوازا ہے، یہ قدرت دی ہے کہ ایک ہی جملے میں جنت کے داخلے کا پورا پروگرام اور جہنم سے بچاؤ کا پورا پروگرام پیش کر سکتا ہوں، ایک ہی جملے کی جوامع الکلم. فرمایا کہ من مات لا یشرک باللہ شیئا وجبت له الجنہ، کہ من مات یشرک باللہ شیئا داخل النار وجبت له النار. جس بندے کی موت عقیدہ توحید پر آئے، پوری زندگی توحید پر قائم رہا، حتیٰ کہ موت بھی توحید پر آئی، اگر کبھی شرک ہو گیا ہو تو اس سے سچی توبہ کر چکا ہو، موت توحید پر ہو، ایسے بندے کے لیے یقینی جنت. اور جو بندہ ہے توحید شرک پر مرے، اس کی موت شرک پر آتی، وہ یقینی جہنمی ہے.
تو پھر قد افلح من تزکا میں کیا ہے؟ اس نفس کو پاک اور صاف کرو شرک سے، جو سب سے بڑی تباہی اور بربادی ہے اور کامیابی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے. ایسے بندے کے لیے جنت کا داخلہ حرام ہے. وہ یقینی جہنمی اور ہمیشہ کا جہنمی. تو تزکیہ نفس کے لیے ضروری ہے کہ انسان عقیدہ توحید پر قائم ہو، اس کو توحید کا فہم ہو، کم از کم وہ جانتا ہو کہ لا الہ الا اللہ کیا ہے. اس عظیم کلمے سے، اس عظیم گواہی سے اپنے ظاہر و باطن کو معطر کر لے، منور کر لے، دل و جان کی گہرائیوں سے قبول کر لے، تو تزکیہ نفس میں یہ پہلی اساس ہے کہ انسان کو توحید کا فہم ہو، پورا ادراک ہو نفی اور اثبات کے ساتھ. نفی کا معنی ہر شرک کا انکار ہے، اور اس بات کا معنی ایک اللہ کی توحید کا اقرار ہے. اللہ تعالیٰ کی توحید کی گواہی تین چیزوں سے مکمل ہوتی ہے. ایک یہ کہ دل میں وہ گواہی ایک راسخ علم کے ساتھ موجود ہے، من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنة، جس کی موت لا الہ الا اللہ کے علم پر ہے، خالی پڑھنے پر نہیں. موت سے قبل اگر زبان کھل گئی اور زبان پر لا الہ الا اللہ آ گیا، یہ کافی نہیں. جب تک دل میں اس کے مطابق علم نہ ہو کہ یہ کلمہ کیا ہے، اس کلمے کا پیغام کیا ہے، اس کلمے کا معنی کیا ہے، جب تک دل کے اندر وہ کلمہ پورے اعتراف کے ساتھ موجود نہ ہو، جس کو حقیقی گواہی کہا جاتا ہے، تب تک فائدہ نہیں. گواہی میں ادراک ضروری، خالی تلفظ کافی نہیں. اور تیسری شکل یہ ہے جب دل میں اعتراف ہو، زبان پر اقرار ہو، تو جسم کے سارے اعضاء کا اسی توحید کے تقاضوں پر عمل ہو. یہ تین چیزیں اکٹھی ہو جائیں تو گواہی مکمل ہوتی ہے، اور یہ گواہی انسان کی کامیابی کی اساس ہے. تو سب سے پہلا جو مرحلہ ہے، یہ سب سے پہلا قدم، وہ لا الہ الا اللہ ہے. قد افلح من تزکا، جو بندہ یہاں سے پاک صاف ہو گیا شرک کی غلاظتوں کو اور شرک کے بت خانے کو اندر سے توڑ کر، کلا کما کر کے اسے نکال پھینکا، اور اپنے باطن کو، نفس اور دل کو نور توحید سے منور کر لیا، ایسا انسان یقینی فلاح پائے گا. گناہ ہوں گے بھی تو اللہ تعالیٰ توحید کی برکت سے معاف کر دے گا، اور اگر گناہ ایسے ہوں جو اللہ کو ناراض کرنے والے، تو ان کی عارضی سزا ملے گی، بالآخر جہنم سے نکال لیا جائے گا. مگر شرک کی ایسی نحوست ہے کہ ایک ذرے کی مقدار میں انسان کے عقیدے میں داخل ہو جائے اور انسان کے عمل میں شامل ہو جائے، وہ ہمیشہ کا جہنم ہے. تو سائل کا سوال کیا ہے، موجبتان کیا ہے، دو واجب کرنے والی چیزیں. جنت کیسے واجب ہوتی ہے، وہ کون سا نقطہ ہے؟ اگر وہ ہو، باقی کچھ بھی نہ ہو، تو جنت مل جائے گی. اور وہ کون سا نقطہ ہے، اگر وہ نہ ہو، باقی سب کچھ ہو، تو جہنم. ایک انسان میں شرک اگر موجود ہے، راتوں کو تہجد پڑھے، نفل پڑھے، دن کو روزے رکھے، صدقات کے ڈھیر لگا دے، فرائض اور نوافل کی تکمیل کرتا رہے، مگر یہاں بت خانہ ہے، شرک ہے، سب کچھ بیکار ہے. ہماری کیا حیثیت ہے؟
اللہ تعالیٰ سارے انبیاء سے مخاطب ہے، وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، کیا آپ کو وحی کر کے بتا رہے ہیں اگر آپ نے شرک کر لیا، سارے انبیاء سے بتا رہے ہیں، تو آپ کے سارے اعمال رائے گا باطل اور ضائع، منصب نبوت چھین لوں گا، خاسرین اور ظالمین کے صف میں ڈال دوں گا۔ یہ خطاب انبیاء سے، آخری نبی سے بھی جو خلیل اللہ بھی ہے حبیب اللہ بھی ہے، لیکن قانون قانون ہے، توحید کی اساس پر یہ اٹل قانون کہ شرک کی ملاوٹ جو ہے خواب و دل میں ہو یا عمل میں ہو یا عقیدے میں ہو، انسان کو تباہ کر دے گی، برباد کر دے گی۔ تو اس مقام پر اپنے آپ کو لانا ہے، اپنا چہرہ اس مقام پر دیکھنا ہے۔ فقد افلح من تزکا، سب سے پہلے پاک صاف ہونا پڑے گا شرک سے اور شرک کی غلاظت سے۔ ہاں توحید اگر آ گئی تو فضائل ہی فضائل، رغائب ہی رغائب، اللہ کے رضا ہی رضا۔ الایمان بضع وسبعون شعبۃ اعلاها شہادۃ ان لا الہ الا اللہ، ایمان کے 70 سے کچھ اوپر شعبے، اور سب سے اعلیٰ کیا ہے؟ گواہی دینا لا الہ الا اللہ کی، اور سب سے ادنا کیا ہے؟ امادۃ الاذان الطریق، راستے سے کسی موذی شے کو ہٹا دینا، کوئی پتھر ہٹا دیا، کسی کانٹے کو ہٹا دیا، کانٹے دار جھاڑی کو ہٹا دیا، یہ سب سے ادنا شعبہ ہے۔ اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میں نے جنت میں ایک شخص کو لوٹ پوٹ ہوتے دیکھا، جنت میں موجے مار رہے، اور اس کے داخلے کا سبب کیا ہے؟ بڑا عمدہ راستہ ہے جس پہ جا رہا تھا، تو ایک جھاڑی پڑی ہوئی دیکھی کانٹے دار، اس کو ٹھوکر مار کے ہٹا دی۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس کوشش کی قدر کی، ایک سیکنڈ کی اس کی کوشش قدر کی، اور اس کو جنت کا داخلہ عطا فرمایا۔ حالانکہ ادنا شعبہ ہے، جو ایمان کے 70 سے کچھ اوپر شعبے ہیں، سب سے ادنا شعبہ ہے، اور اعلیٰ ترین شعبہ لا الہ الا اللہ ہے۔ بندہ اس سے تعلق جوڑ دے، فہما وعقیدۃ وعملا نشرا وبلاغا، اس توحید کے تعلق سے، لا الہ الا اللہ کے تعلق سے جو مشن تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس مشن پر آ جائے، اسے اپنا، تو کس قدر اللہ کی رضا حاصل ہوگی، اللہ کی محبتیں حاصل ہوں گی۔ تو سب سے پہلا نقطہ ہے، اپنے اس باطن کو پاک کرو، صاف کرو، اگر فلاح چاہیے شرک کی غلاظتوں سے اور شرک کی نحوستوں سے۔ اس کے بعد بدعت، بدعت بھی شیطان کا پسندیدہ ہتھیار ہے، بلکہ اس کی کوشش ہوتی ہے کہ انسان بدعتی ہو جائے، چاہے زانی نہ ہو، ڈاکو نہ ہو، چور نہ ہو، بدعتی ہو جائے۔ یہ زنا اور چوری، یہ ڈاکہ ظاہری کھلم کھلے فواہش ہیں، اور بدعت انسان تو اپنے آپ کو پیش کرتا ہے عبادت کے روپ میں، عبادت کے روپ میں پیش کرتا ہے، فلاں عمل اچھا ہی تو ہے، کیا اس میں خامی، کیا اس میں برائی۔ وہ شیطان بھی زیادہ پسند ہے کہ انسان بدعت ہی بن جائے، بدعت کی راہ میں چلتے چلتے عبادتوں کے ڈھیر لگا دے، کوئی پرواہ نہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول ہے، ایک بندہ بدعت پر چل کر اگر عبادتوں پر عبادتیں کرتا جائے، جتنی عبادتیں کرے گا اتنا وہ صراط مستقیم سے دور ہوتا جائے گا۔ صراط مستقیم چھوڑ چکے ہیں، جو پیارے پیغمبر نے سیدھا خط کھینچا، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا، یہ هذا سبیل اللہ، یہ سیدھا خط اللہ کا راستہ۔ بدعت انسان اس راستے کو چھوڑ دے، دائیں طرف چلا گیا، بائیں طرف چلا گیا۔ اب وہ ہے اور بدعت، جتنا عمل کرے گا اتنا خط مستقیم سے دور ہوتا جائے۔ اس کی مثال اس کتے کی سی ہے،
جو کھڑا ہے بدن اس کا خشک ہے، قابل نفرت تو ہے، وہی کتا اگر تالاب میں داخل ہو جائے، چشمہ ہو جس کا پانی میٹھا ہوتا ہے اس میں داخل ہو جائے، اور جب باہر نکلے اس کی غلاظت اور نحوست اور بڑھ جائے گی، زیادہ وہ قابل نفرت ہو جائے گا حالانکہ نہا کے نکلے۔ اس طرح فطرتی انسان عبادتوں پر عبادتیں کرتا جائے اس کتے کی طرح زیادہ وہ قابل نفرت ہو، بدعت کے ارتکاب کی بنا اپنے ظاہر و باطن کو پاک صاف کرنا ہے، اور اگر چاہتے ہو کہ یہاں ہم نظر ہیں فلاح پانے والوں میں شمار ہو ہمارا، تو پھر بدعت سے اپنے آپ کو پاک صاف کرنا پڑے گا۔ یہ دل اس نقطے پر قائم ہو گئے، ہر عمل میں عمدہ اور اساس جو ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس بندے نے کوئی ایسا عمل کر لیا جس پہ ہمارا ٹھپا نہیں وہ مردود، چاہے وہ عمل پہاڑوں کی چوٹیوں کی طرح ہو، بکھرا ہو چوٹیوں کی طرح، لیکن اگر ہمارا ٹھپا نہیں وہ مردود ہے، پھر فلاح کیسے ملے گی؟ یہ بات تو فلاح کے قاعدے کے خلاف۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں آپ کی تصویر موجود ہو تو اپنے آپ کو پاک صاف کرنا پڑے گا، بدعات کی خلاصت اپنے آپ کو سمجھانا پڑے گا کہ دین کا سب سے بڑا باغی بدعت انسان، اللہ کو چیلنج کر دے گا۔ کیا چیلنج کروں؟ اللہ فرماتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے دین مکمل کر دیا۔ بدعت ہی کہتا ہے نہیں، مکمل تو ہم کر رہے ہیں، اس میں فلاں کمی تھی فلاں کمی تھی، ہمارے بڑوں نے مکمل کیا، ہمارے بزرگوں نے مکمل کیا، ہمارے پیروں اور درویشوں نے مکمل کیا، اللہ کو چاہیے، نبی کو چاہیے، اللہ کے پیارے پیغمبر پورا دین سمجھا کر گئے، بلغ ما الیک من ربک، پورا دین بتا کر گئے۔ بدعتی کہتا ہے بہت سی چیزیں چھوڑ گئے، اس کو ہم نے پورا کیا، ہمارے بڑوں نے پورا کیا، کوئی اس سے بڑا مجرم ہو سکتا ہے؟ اللہ کو دلکارے، اللہ کے رسول کو دلکارے۔ تبھی تو امام مالک رحمہ اللہ کا قول ہے من ابتدا فی الاسلام بدعۃ یراها حسنۃ فقد زعم ان محمد خان الرسول، جو بندہ اسلام میں کوئی نیا طریقہ ایجاد کرے اور سمجھے کہ یہ بہت اچھا ہے تو اس کا یہ زعم ہے کہ محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے نعوذ باللہ رسالت کو پہنچانے میں خیانت سے کام لیا۔ نعوذ باللہ، آپ نے تو پورا دین بتا دیا سمجھا دیا، پھر نئی باتیں کہاں سے ہیں، نئے سوچے کہاں سے ہیں؟ اس مقام پر اگر نظر آنا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو پاک کرو، صاف کرو، بدعات کی خلاصت، اس دل کو اس بات پر قائل کر لو، اس بات پر ثابت قدم کر لو کہ اس وقت تک کوئی کام نہیں کرنا جب تک وہ ثابت نہ ہو، اگر ثابت ہے پھر وہ کام کرنا ہے، کیسے؟ اللہ کے پیغمبر کی سنت کے مطابق، بس یہ دین کا خلاصہ سمجھو، دین کی روح سمجھو۔ اور تیسری بات میرے دوست اور بھائیو، گناہوں کا تلوث ہے، گناہوں کی غلط ہے، یہ بھی تو انسان کے باطن کو مجروح کرتی ہیں، ملوث کرتی ہیں گندگی کے ساتھ، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اذا اذنب ابن آدم نکتا فی قلبہ نکتۃ سوداء، انسان جب گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں سیاہ نشان لگا دیا، ایک گناہ پر ایک نقطہ، دوسرے گناہ پر دوسرا نقطہ، تیسرے پر تیسرا، وہ گناہ کرتا جاتا ہے نقطے بڑھتے جاتے ہیں، دل کی سیاہی بڑھتی جاتی ہے، اور یہ وقت ایسا آتا ہے
کہ دل کی پوری زمین سیاہ ہو جائے، اب یہ انسان ہدایت کے قابل نہیں ہے، یہ دل سیاہ ہو چکا ہے. کل قوت مدخیہ نبی اسلام کی حدیث ہے، یہ دل الٹا پیالہ بن چکا ہے، سیاہ بھی ہو چکا الٹا پیالہ ہو چکا ہے. الٹے پیالے کا معنی یہ ہے کہ تھوڑا بہت ایمان اگر موجود تھا تو الٹا کرنے سے وہ خارج ہو گیا، پیالہ اگر الٹا ہو اس میں کوئی چیز اب داخل نہیں کر سکتے. اب اس دل کو نیکی کی توفیق نہیں ملی تو گناہوں کی خلاصت بھی انتہائی نقصان ہے. پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ کا فرمان ہے، انہ لیغان والا قلبی وَإِنِّي أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ فِي يَوْمٍ مِئَةَ مَرَّةٍ. میں بھی کبھی کبھی اپنے دل پر ایک غبار سا محسوس کرتا ہوں، 100 دفعہ استغفار کرتا ہوں. اس غبار کا نقصان، اور ایک گناہ کرنے پر انسان کے دل پر سیاہ نشان لگا دیے، پھر انسان اور گناہ کرے. امام ابن قیم فرماتے ہیں کہ ایک گناہ کا سب سے بڑا عذاب کیا ہے؟ گناہ کا سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ آپ نے ایک گناہ کیا، اللہ نے دوسرا گناہ کھول دیا، آپ نے وہ بھی کر ڈالا. تیسرا گناہ کھول گیا، آپ نے وہ بھی کر ڈالا. گناہوں پر گناہ کرتے گئے، یہ گناہ کی سب سے بھیانک سزا ہے. بملی لہو نہ کہی تھی مجھے، رسی ہم دراز کر دیتے، چلو گناہ کرو، گناہوں پر گناہ کرو، جتنے گناہ زیادہ ہوں گے اتنا عذاب بھی شدید ہوگا. بہت افلاح میں دزک کا اس کو پاک اور صاف کرو. یہ گناہ گناہوں کی آلودگی نقصان دے. اور چوتھی چیز، یہ مضمون تو کافی طویل ہو، چوتھی چیز یہ بتانی ہے، کچھ امراض دل کے ہوتے ہیں، ان امراض سے دل کو پاک اور صاف کرو. یہ سب سے خطرناک معاملہ اخروی اسلام کے تعلق سے. دل کے امراض کیا ہیں؟ کینہ ہے، بغض ہے، تکبر ہے، ریاکاری ہے، آپس کی رنجشیں ہیں، افتراق کا راستہ ہے، یہ سارے امراض قلبی. امراض قلبی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. انسان کے جسم کی بیماریاں، ایک بیماری ظاہری ہوتی ہے اس کا علاج آسان ہوتا ہے، اور کچھ امراض اندر کے ہوتے ہیں. یہ ہارٹ اٹیک اندر سے اٹھتا ہے، کینسر اندر سے ہوتا ہے، یہ لا علاج ہو جاتا ہے. اس طرح قلبی امراض جو ہیں وہ انسان کے لیے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں. ان پر نظر رکھنا، ان امراض سے اپنے آپ کو پاک صاف کرنا، یہ قد افلح من تزکا، یہ پاک صاف ہونے کے لیے اور فلاح کا راستہ اپنانے کے لیے یہ انتہائی اہم نقطہ ہے. قرآن حکیم کا ایک مقام، جب اس کو غور سے پڑھے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فرمان، واللہ یقضی بالحق، واللہ یقضی بالحق، اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتا ہے حق کے ساتھ، اس کا ہر فیصلہ حق کے ساتھ ہوتا ہے. والذین یدعون من دونہ لا یخلقون بشیء، اور جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ سارے جمع ہو کر بھی ایک فیصلہ نہیں کر سکتے. ایک فیصلہ، اس مقام پر غور کرو، جو قیامت کے فیصلے اللہ کرے گا. جتنے معبود تم نے بنا رکھے وہ سارے جمع ہو کر بھی ایک فیصلہ نہیں کر سکتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ بڑی ہولناک ہے. پیچھے جو آیت کریمہ، اس کے اندر اس کا رب پر تعلق ہے، یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور. اللہ رب العزت دو چیزوں کو جانتا ہے، ایک نظروں کی خیانت کو اور دوسرا دل میں چھپی ہر بات کو. جب اللہ فیصلہ کرے گا قیامت کے دن، بندے پیش ہوں گے اپنے اعمال لے کر، نیکیوں کے ڈھیر لے کر، اور اللہ ان چیزوں کو جانتا ہے.
اس بندے کی نظروں کا عالم کیا تھا، نظروں کی خیانت کیا تھی، اور دل میں کیا چھپا ہوا. باقی کوئی مخلوق نہیں جانتی، نہ آنکھوں کی خیانت کو جانتی ہے، نہ دلوں کے راز کو جانتی ہے. ان اخروی فیصلے، اخروی حساب و کتاب جو ہے، ان سارے امور کے ساتھ مرتب. فلاں بندہ حج اٹھا کر لا رہے، نمازیں لا رہے، روزے لا رہے، صدقات کی کثرت لا رہے، کافی نہیں. فیصلہ اللہ نے کرنا اور اللہ تعالیٰ نے ان سارے امور کے ساتھ فیصلہ کرنا. نمازیں تو ہیں، حج تو ہیں، روزے تو ہیں، اس کے اندر کیا حوال کیا ہے، اندر کیا کچھ ہوا. اندر اگر غلاظتوں کے ڈھیر ہو، منافرتیں ہو، حسد ہو، کبر ہو، بغض ہو، ریاکاری ہو، تو اللہ کے فیصلے ان باطنی اندرونی سارے احساسات کے ساتھ. یوم تبل السرائر، اس دن دلوں کے بھیدوں کو کھولا جائے گا. آج چھپے ہوئے ہیں، آپ کے دل میں کیا ہے میں نہیں جانتا، میرے دل میں کیا آپ نہیں جانتے. جب قیامت قائم ہوگی، اس ذات نے جو حساب لینا دلوں کے بھیدوں کو کھولے گا، پھر نتائج سامنے آئیں. اب مثال کے طور پر کبر ہے، یہ اندر کی کیفیت، اس کا نقصان کیا ہے. صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من الكبر. جس انسان کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر کبر ہوگا، تکبر ہوگا، جنت میں داخل نہیں ہو سکے. تو اعمال کا ڈھیر تو موجود، حج بھی کیے ہر سال، عمرے کیے، زکاتیں دی، صدقات دیے، مگر کبر کا معاملہ کوئی نہیں جانتا. تم کیا فیصلے کرو جن کو تم پکارتے ہو میرے سوا، ایک فیصلہ نہیں کر سکتے. فیصلے کی اساس انسان کا ظاہر بھی ہے، انسان کا باطن بھی. تمہارے سامنے ظاہر ہو سکتا ہے، باطن نہیں ہو سکتا. تو بڑا یہ ہیبتناک مقام ہے. اخروی حساب جو ہے وہ ظاہر باطنی سارے امور کے ساتھ ہے. اگر اندر یہ غلاظتیں بھری ہوئی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے تو ان سب کو کھول. ایک رائی کے دانے کے برابر تکبر ہوگا، جنت نہیں ملے گی. بلکہ ایک حدیث میں جنت کی خوشبو تک نہیں پا سکے گا، حالانکہ جنت کی خوشبو 70 سال کی دوری سے محسوس ہوگی. فقد افلح من تزکى، اگر فلاح پانی ہے اس مقام پر، اگر نظر آنا چاہتے ہو تو ہر بندہ اپنے باطن کو جانتا ہے، قلبی کیفیت کو جانتا ہے، اپنے نفس اور صبر کے احوال کو جانتا ہے. تو ان سارے جو امراض ہیں ان سے پاک صاف ہونا ضروری ہے. اور خاص طور پہ وہ رنجشیں جو جماعتی افراد میں پیدا ہو گئی، بڑی خطرناک. یہ معاملات دعوت کے راستے کو روک دیتے. کونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندو بھائی بھائی بن کر رہو. ایک پیار محبت کی فضا ہونی چاہیے تاکہ دعوت کا راستہ مسدود نہ ہو، راستہ کھلا رہے اور کام آگے بڑھتا جائے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے فشل کا ایک سبب بیان کیا، ہماری ناکامی کی، کفار کی ناکامی کے بے شمار اسباب. ہماری ناکامی کا ایک سبب بڑا تناب فتفشل، آپ اس میں نزاع نہ کرو، اختلاف نہ کرو، یہ کینے نہ ہو، منافقت نہ ہو، بغض نہ ہو، ورنہ تم کمزور پڑ جاؤ. مدد اللہ نے کرنی، اللہ مدد کرنے کے لیے
تمہاری قوت کا محتاج نہیں ہے، تمہاری نفلی کا محتاج نہیں ہے، تمہارے مسائل کا محتاج نہیں ہے، کمزوری کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک چیز ہے، اگر وہ تمہارے اندر آ گئی تم کمزور پڑ جاؤ. واحد سبب ہے اور وہ ذاتی اختلافات، رنجش. تو جماعت واحدہ بن کر رہو تاکہ دعوت کا کام اللہ کی توفیق سے آگے بڑھتا جائے، بالکل اسی طرح جس طرح ہمارے شیخ العرب رحمہ اللہ نے بڑی شرح دی ہے. کس طرح ایک پیار و محبت کی فضا تھی، افراد میں یگانگت تھی، پیار و محبت تھا، ایک وحدت تھی، اور کیسے کام تیزی سے پھیل رہا تھا. آج ایک افسوسناک حقیقت یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے پنجاب کو ایک اکھاڑا بنا رکھا تھا، اب وہ سندھ کو بھی اکھاڑا بنانے پر تلے ہوئے. کبھی کوئی آ رہا ہے، کبھی کوئی آ رہا ہے، افراد کو توڑنا، رسہ کشی چل رہی ہے. حالانکہ یہ دین کا مزاج نہیں. کبھی شاہ صاحب رحمہ اللہ نے کسی آپ میں سے کسی کو دعوت نہیں ہو کہ تم جمعیت اہل سندھ میں آ جاؤ. اس کا کوئی جواب ہی نہیں، کوئی تک ہی نہیں بنا. میں کہوں کیا آپ جمعیت اہل سندھ میں آ جائیں، کیا اس کا جواب ہے؟ میری دعوت آپ کے ساتھ ہے، میرا منہج آپ کے ساتھ ہے. شاہ صاحب نے عقیدہ بیان کیا، شاہ صاحب نے توحید بیان کی، نبی علیہ السلام کی سنت بیان کی، اس کو سن سن کر لوگ حلقے میں داخل ہوتے. جماعت میں آ جاؤ، جماعت میں آ جاؤ. کیا ووٹ چاہیے، نوٹ چاہیے؟ نہیں، یہاں نہ ووٹ کی لالچ ہے نہ نوٹ کی، نہ یہاں کوئی سیاسی پروگرام، نہ کوئی جمہوری دے. عدامت ہماری نصف النہار کے سورج کی طرح اس کو لوگ سنتے گئے، گرویدہ ہوتے گئے، جماعت بنتی گئی. لیکن آپ آئیں، ہماری طرف آ جاؤ، ہماری جماعت میں آ جاؤ. کیا یہ تو کہو جو آپ پروگرام لائے ہیں عقیدے کا، منہج کا، وہ شاہ صاحب کے پروگرام سے اوپر ہے، اچھا ان سے لائے لائے. یا تو کہو ثابت کر لیں جو شاہ صاحب کام کر گئے، ہمارا پروگرام اس سے اعلیٰ ہے، فائق ہے. ہمیں عقیدے کا زیادہ فہم ہے، ہمیں توحید کا زیادہ فہم ہے، سنت کا زیادہ ادراک. یا تو یہ بات کو ثابت کر لیں. یہ چیز بھی منافقت کی اساس ہے. پوری دنیا اعتراف کرتی ہے جو شاہ صاحب عقیدہ دے کر گئے، منہج دے کر گئے، ایسا عقیدہ منہج کسی جماعت میں نہیں. اس کا یہ معنی نہیں ہم جماعت میں آنے کی دعوت دے رہے، نہیں. وہ عقیدہ بیان ہوگا انشاءاللہ قیامت تک ہوگا، سنت کا بیان ہوگا اور قیامت تک ہوگا. جو قبول کرے گا وہ ہمارا، جو قبول نہیں کرتا اس کی اپنی مرضی، اپنا راستہ. افلح من تزکا، یہ تزکیہ نفس جو ہے یہ کامیابی کی اساس. اس دل کو، اپنے باطن کو پاک اور صاف کر دو ان سارے عوارض سے، سارے امراض سے. جو قلبی امراض ہوتے ہیں زیادہ خطرناک ہیں، یہ رنجشیں اور یہ بغض اور یہ بغض، اور جناب یہ کبر کی کیفیت، یہ انتہائی خطرناک ہوتے ہیں. تو یوم تبل السرائر، اس دن بیدوں کو، رازوں کو کھولا جائے گا. پھر کیا جواب دیں؟ کلا اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور، جب قبروں سے لوگوں کو نکالا جائے گا اور قبروں سے نکال کر سینوں کے رازوں کو کھولا جائے گا. میں بھی غور کروں، آپ بھی غور کریں، جب ہمارے سینے کے راز کھلیں گے ہم کامیاب ہو جائیں گے. قد افلح من تزکا کا معنی یہ دل جو ہے ایک شفاف آئینے کی معنی دو، شفاف آئینے کی معنی. یہ ہمارا ایک پیغام بھی ہے اور منج کا حصہ بھی ہے. یہ کامیابی کا پہلا اصول ہے. اگر فلاح چاہیے، اور فلاح مطلق ہے، دنیا کی فلاح بھی، قبر کی فلاح بھی، اور قیامت الآخرت کی فلاح بھی.
پھر مذاکرہ اسم رب نہیں. دوسرا جو اصل عظیم اللہ کا ذکر, اللہ کا ذکر کرتا ہے, اللہ کا ذکر اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ایک ایسا عمل ہمیں دے دیا جس کے لیے پابندی کوئی نہیں, ہر حال میں ہر وقت کر سکتے ہیں, دن میں رات میں, وضو ہو تو نہ ہو تو بھی, قبلہ سامنے ہو تو کر سکتے ہیں, سامنے نہ ہو تو کر سکتے ہیں, مسجد ہو, گھر ہو, بازار ہو, چلتے پھرتے ہو, لیٹے ہو, ذکر کر سکتے ہیں. حتیٰ کہ مرد عورت کو غسل کی حاجت ہے, غسل سے پہلے بھی کر سکتے ہیں, عورت اپنے مخصوص ایام میں ہے, ذکر کر سکتی ہے. پھر ذکر محدود نہیں, اذکر اللہ ذکر کثیر, اللہ کا ذکر کثیر کرو, محدود نہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ نیکی کے راستے آپ کے لیے وسیع ہو, بہت زیادہ ہو, تو وہ ذکر کی صورت ہے. نمازیں پانچ ہیں, چھ نہیں ہو سکتی, روزے تیس ہیں, اکتیس نہیں ہو سکتی, تعداد رکعت مختص ہے, ظہر چار رکعت ہے, پانچ نہیں ہو سکتی, فجر کی دو رکعت, ایک نہیں ہو, تین نہیں ہو سکتی. ذکر میں ذکر کثیر, اگر ذکر کی خواہش ہے, اللہ کو یاد کرنے کی خواہش ہے, عبادت کا شوق ہے, ذکر کثیر. پھر کیا ہوگا, اللہ کی طرف سے رحمت کا نزول ہوگا, ملائکہ آپ کے لیے دعائیں کریں گے استغفار اور رحمت, اور اس کا فائدہ کیا, لِيُخْرِجَكُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, کہ تم کو اللہ نکال دے تاریکیوں سے, اندھیروں سے, اور نور کی طرف لے دے. ذکر کثیر میں نور کثیر ملے گا, جتنا ذکر جاتا ہے اتنا نور بھی زیادہ ملے گا. وہ نور قبر میں کام ہے, جو ایک اندھیرے کا گڑھ ہے وہ نور قیامت کو کام آئے گا, مختلف مراحل میں, اور خاص طور پہ وہ مرحلہ ہے جو پل صراط سے گزرنا ہوگا, جہاں تاریکی ہی تاریکی, کیسے چلنا ممکن, ایک تیز دھار پل, طویل جہنم کی پشت پر اس کو قائم کیا, جہنم کتنی بڑی, اتنا بڑا وہ پل ہے, اور گزرنے بھی چڑھائی پر ہے, سیدھا پل نہیں, کیونکہ جہنم اسفل السافلین میں ہے اور جنت اعلیٰ علیین میں, جنت کا راستہ ہے, جنت اوپر ہے, اوپر پہ چڑھنا پڑے گا, اوپر پہاڑ پہ چڑھنا مشکل, اندھیرا بھی ہو, راستہ بھی ایسا ہو, پھر تیز رفتار پل ہو, جیسے ریزر ہو تیز رفتار, کیسے گزرنا, نور کے بغیر نہیں. تبھی تو نبی اسلام کی حدیث ہے, یہ مر ناس علی قدر نور ہے, کہ لوگ اس پل سے گزریں گے اپنے نور کے بخت, جتنا نور زیادہ ہوگا اتنا تیزی سے گزر جائیں گے, بجلی کی طرح, پلک جھپکنے کی طرح. تو یہ نور کا راستہ, خود کرو ذکر کثیر, ذکر کثیر کرو گے اللہ تعالیٰ ظلمات سے نکالے گا, اندھیروں سے نکالے گا, اور نور کی طرف جائے. یہ نور مانگی بھی ہے, نور حق, اور یہ نور ظاہری بھی ہے, کہ اللہ آپ کا راستہ روشن کر دے, منزل نظر آئے, کوئی پیچیدگی نہیں, کوئی ابہام نہیں, کوئی مشکل نہیں. ذکر کثیر اللہ تعالیٰ کی عظیم و شان نعمت, جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی, بذکر بذکر اللہ کثیر, اذکر اللہ ذکر کثیر, اذکرونی اذکرکم, تو مجھے یاد کرو تمہیں یاد کرو, تنہائی میں یاد کرو گے تنہائی میں یاد کرو, لوگوں کے بیچ بیٹھ کے یاد کرو گے فرشتوں کی جماعت میں یاد کرو, میری طرف چل کر آؤ گے تمہاری طرف دوڑ کر جاؤں, ایک گز آگے بڑھو گے میں دو گز آگے بڑھوں گا. ان کتنی اس ذکر کی حوصلہ افزائی, اپنے رب کا ذکر کرو کثرت سے, ذکر کوئی اس میں رکاوٹ نہیں, اٹھتے بیٹھتے کرو, وضو ہو تو کرو, نہ ہو تو کر لو, لیٹے ہو تو کر لو. نبی علیہ السلام کے دن جو بندہ رات کو سو رہا ہے آنکھ کھل گئے, آنکھ کھلی تو یہ الفاظ کہہ دیے اس نے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ دعا پڑھ لی, فرشتے دعائیں شروع کرتے ہیں, اللہم اغفر لہ, اللہم ارحمہ,
رحمت کی دعائیں مغفرت کی دعائیں. ہماری دعا قبول ہو یا نہ ہو ملائکہ کی دعا رد نہیں, مغفرت کی دعائیں ہوگی, رحمت کی دعائیں. تو اللہ کا ذکر اس سے انسان کبھی غافل نہ ہو. جنت میں ایک انسان کو کوئی حضرت نہیں ہوگی, خوشی ہی خوشی, سکون ہی سکون, لیکن ایک حضرت اس کو یقیناً ہوگی. وہ مجلسیں جو ذکر سے خالی ہوگی ان کو یاد کر کے حسرت کرے گا اور افسوس کرے گا. جنت میں خوش نہیں ہے, مگر جو مجالس اللہ کے ذکر سے خالی ہوگی ان میں وہ افسوس کرے گا. اور فصلہ نماز قائم کرے, یہ تیسرا اصول اس مقام ہے. اگر چاہتے اس مقام پر دکھائی دو, نظر آؤ, آپ کا چہرہ یہاں موجود ہو, تو تزکیہ نفس, ذکر اللہ اور نماز, نماز کی اقامت وقت کی حفاظت کے ساتھ تمام سنتوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے, اور کوشش کریں خشوع خضوع ہو, حضور قلبی ہو, خشیت و اللہ تعالی. اس طرح انسان ہر نماز پڑھے وہ آخری نماز پڑھ رہے, وہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا کوئی موقع نہیں, یہ اللہ سے ملاقات. بعض علماء سلف کا قول ہے, اگر دل چاہتا ہے میرا کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں نفل پڑھتا ہوں, اور اگر دل چاہے اللہ مجھ سے باتیں کرے تو قرآن پڑھتا ہوں. سارا قرآن کلام الرحمن, اللہ کی باتیں, وہ اللہ مجھ سے باتیں کرے, اور اگر میں چاہوں کہ میں اللہ سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں. یہ نماز اللہ تعالیٰ سے شرف ہم کلامی, شرف ہم کلامی. تو اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم ان سارے اصولوں کو اپنائیں, ان سارے ضوابط کو اپنائیں, اور بالخصوص ہم اپنی صفوں سے منافقتوں کو دور کریں. منافقتوں یہ ناراضگی ہے, رنجش ہے, اور یہ افتراق دلوں میں کیا کچھ چھپائے بیٹھے, ان تمام عوارض سے اپنے دلوں کو دھو ڈالیں. نبی اسلام کی حدیث ہے, ان شیطان عائز ہے ان یعبد المصلون فی جزیرۃ العرب الا التحریش, کہ شیطان مایوس ہو چکا کہ نمازی اس کی عبادت کرے. شیطان مایوس کی کہ نمازی حضرات جو ہیں شرک نہیں کر سکتے, میری عبادت نہیں کر سکتے, میری غلامی نہیں کر سکتے. الا التحریش, اس نے ان نمازیوں کو برگلانے کے لیے تحریش کا جال پھینک دی. یہ منافقت ہے, رنجشیں, ناراضگیاں, دوریاں, یہ جال اس نے پھینک دی. میں سمجھتا ہوں کہ اس کا مصداق ہم آخر حدیث, ہر نمازی کی نماز قابل قبول نہیں. دنیا میں بیشتر وہ نمازی ہیں جو نمازیں پڑھتے ہیں, ایک سجدہ قبول نہیں ہوتا. 60 سال کے نمازی ایک سجدہ قبول نہیں ہوا. مصطفیٰ بن یمان نے پوچھا تھا اس بزرگ سے, کب سے نماز پڑھ لے؟ کہا 40 سال سے. فرمایا کہ ماں صلی اللہ علیہ, تم نے 40 سال سے کوئی نماز نہیں پڑھی. جو نماز مردود ہے, خیر مقبول ہے, اس نماز کا ذکر نہیں ہے, ان نمازیوں کا ذکر ہے جن کی نمازیں سنت کے مطابق ہیں, اللہ کے قابل قبول. کہ شیطان ان سے مایوس ہو جائے گا کہ لوگ اس کی عبادت کریں. اب شرک نہیں آ سکتا اس زمانے, قبر پرستی نہیں آ سکتی, مزاروں کے سجدے اور طواف نہیں آ سکتے. شیطان مایوس ان مسلمین سے, ان نمازیوں سے جن کی نمازیں عین سنت کے مطابق اور عند اللہ قابل قبول. تو ان کے لیے کیا بچا شیطان کے پاس؟ تحریش, تحریش کا جال دلوں پر وار کرو, نفرتیں پیدا کرو, دوریاں پیدا کرو, رنجشیں پیدا کرو, ناراضگیاں پیدا کرو. اس سے دعوت کا راستہ مسدود. ہمیں چاہیے کہ اللہ کا خوف کریں, اللہ سے ڈر جائیں, اپنی عاقبت کی فکر کریں. اور یہ مقام جو سورۃ الاعلیٰ کا مطلق فلاح کا ذکر ہے, تین اصولوں کے ساتھ ہر بندہ اپنے آپ کو جانے. من تزکا, اندر سے پاک صاف ہو گئے, ہم اپنے اندر میں جھانکیں اندر کا معاملہ کیا ہے. ذکر اسم ربی, رب تعالیٰ کا ذکر ہو, اور فصلہ نماز قائم کرے. اصول آسان ہے تین, مگر ہم کیوں نہیں اس پر آتے؟ اس کا ایک سبب اللہ نے آگے بیان کیا, بل تؤثرون الحیات الدنیا, تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں. دنیا کی زندگی,
جب دنیا کی محبت غالب آ گئی تو پھر یہ اصول جو ہے کامیابی کے یقین ان میں غفلت کا شکار ہو جائے تعطل پیدا ہو جائے اور علاج کی طرح علاج کیا ہے بل آخرت خیر ابقا علاج فکر آخرت آخرت کا سوچو آخرت کو یاد کرو جو ہم نے آخرت کے تعلق سے اللہ کے حساب کا ذکر کیا کہ اللہ حق کے ساتھ فیصلہ کرتا ہے اور حق کے ساتھ فیصلہ کیا ہے اللہ کسی بندے کی نمازوں کا فیصلہ کرے گا کسی بندے کے حج کا فیصلہ کرے گا تو اس کے ظاہر و باطن کو دیکھ کر اور کوئی نہیں کر سکتا سارے معمول والے باتیں جمع ہو جائے ایک بندے کا فیصلہ نہیں کر سکتے یہ فیصلہ اللہ ہی کرے گا جس کے سامنے بندے کا ظاہر بھی ہے اور باطن بھی ہے ظاہری اعمال بھی ہیں اور باطنی کیفیت دل کی احوال آنکھوں کی خیانت ہر چیز کو جائے کوئی چیز بھولنے والا کتنا کڑا حساب ہے اللہ اپنی خشیت سے ہمارے دلوں کو بھر دے اور اللہ رحم العزت یہ آج کی حاضری قبول فرما لے اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں وہ اعمال اختیار کرنے کی توفیق دے جو اللہ کی رضا کا موجب بن جائے اور جنت کے داخلے کے موجب بن جائے اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين